أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایک بھائی کا سوال ہے، مجھے ایک ہفتے سے شدید گلا خراب، کھانسی اور سینے میں بلغم جم گئی ہے، علاج بتا دیں۔ جواب فضیلت شیخ مفتی عبدالکبیر حافظ اللہ۔ میرے بھائی، آپ ملٹھی زبان پہ رکھیں اور مسلسل اسے چباتے جائیں۔ اس ملٹھی کے پاؤڈر بنا کے اس کا پانی بھی پیا جا سکتا ہے، اور تیسرا یہ ملٹھی کے پاؤڈر کو شہد کے ساتھ ملا کے کھایا بھی جا سکتا ہے۔ یہ مسلسل کریں تاکہ آپ کو آرام آ جائے۔ اور کوئی حکیم صاحب سنیں میرے سوال کے جواب کا، وہ بھی حیران ہو جائے کہ یہ کس طرح کے ملٹھی کے استعمال کا طریقہ بتا رہے ہیں، کیونکہ حکیم حضرات اس کی کسی اور طریقے سے پاؤڈر بنا کے دوسرے اشیاء کے ساتھ ملا کے اسے پوڑیاں بنا کے کھلاتے ہوتے ہیں۔ ہو سکتا ہے کوئی شہد سے بھی ملاتے ہوتے ہیں، لیکن میں کسی اور طریقے سے اس لیے بتا رہا ہوں کہ ماہرین جو ہیں جنات کے یا روحانی امراض کے علاج کے جو ماہرین ہیں، ان کے نزدیک جو اچھی طرح معلومات رکھتے ہیں، جو جڑی بوٹی کے ساتھ علاج بھی کرتے ہیں، اس کی بات کر رہا ہوں۔ ویسے گلیوں میں بیٹھے ایک دو صورتیں یاد کر کے علاج معالجے کے نام سے لوگوں کو دھوکہ دینے والوں کی بات نہیں کر رہا۔ جو واقعی کتابیں لکھتے ہیں، وہ واقعی سوال کا جواب تسلی بخش دیتے ہیں، ان لوگوں کی بات کر رہا ہوں۔ کسی ماہر روحانیات کا حوالہ دیتے ہیں، یا کسی کتاب کا حوالہ دیتے ہیں، یا قرآن سنت میں سے کوئی دعا یا کوئی آیت بتا کے باقاعدہ مسئلے کا حل نکالتے ہیں، ان لوگوں کی بات کر رہا ہوں۔ ایسے مختلف لوگوں کی رائے ہے کہ ملٹھی جو ہے یہ شیطان دشمن ہے، یعنی ایسی بیماری جو شیطانوں کی وجہ سے ہیں، تو اس کے لیے بہترین قسم کا نسخہ ہے۔ جیسے کلونجی سے جن ڈرتا ہے، اسی طرح زیتون آئل سے جن کو نقصان پہنچتا ہے اور انسان کو فائدہ پہنچتا ہے، اسی طرح ان میں سے ایک ملٹھی پاؤڈر بھی ہے، یا ملٹھی ہے جو اس کو بندہ زبان پہ رکھ کے پیس کے اور اس کو چوسنے سے جو فائدہ ہوتا ہے، اس کی بات کر رہا ہوں۔ لہٰذا جو میں نے بتایا یہ آپ کریں، دو شفا اکٹھے ہو جائیں گے۔ ایک ہے شہد، دوسرا ہے ملٹھی۔ دونوں بہترین شفا ہے گلے کے لیے، اور جناتی اثرات کی وجہ سے اگر گلا خراب ہے، اکثر یہ جیسے آپ بتا رہے ہیں، مجھے بھی لگ رہا ہے کہ آپ کا بھی وہی معاملہ ہے، اور انشاءاللہ بہترین علاج ہوگا، اور اس کا آپ شروع کریں۔